अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जहाँ रहें खुश रहें। आज आपको एक कहानी सुनाते हैं। मैगज़ीन में पढ़ी थी, हॉरर कहानी है। ये कहानी ना हमारी लिखी हुई है ना हमारी कही हुई है, हमने मैगज़ीन में पढ़ी और फिर आप लोगों को सुना रहे हैं। अमावस की रात के मुतालिक है। ओए होए, अमावस उसे कहते हैं जब चाँद छुप जाता है और कुछ दिन नहीं निकलता। उसके बाद फिर पहली का चाँद छोटे से बड़ा होना शुरू होता है। चाँद न निकलने से वो रात बिल्कुल काली स्याह होती है। बाज़ लोगों का मानना है कि उस रात में भूत और चुड़ैलें बाहर निकलती हैं। अल्लाह ही जाने इस बात में कितनी सदाकत है। वैसे इस्लाम में अमावस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है और इस कहानी के राइटर कोई आफ्ताब अहमद हैं। उसी की ज़बानी आपको सुनाते। पुलिस मुलाजमत के दौरान मुझे कई बार रोज़मर्रा ज़िंदगी से हटकर ऐसे मुशाहदात करने के मौक़े मिले जो मेरे लिए हैरानकुन साबित हुए, और बुनियादी तौर पे आसेब या जिन वगैरह पे मैं यकीन नहीं रखता। कई साल पहले की बात है कि मैं लाहौर में अंदरून शहर में थाने में बतौर SHO तैनात हुआ और अभी इलाके और लोगों से वाक़फ़ियत कर रहा था। गर्मियों के दिन थे। मैं अपने दफ्तर में बैठा हुआ था कि मुहर्रिर भागा हुआ आया और कहने लगा, जनाब वायरलेस कंट्रोल से इत्तला मिली है कि मोहल्ला शरीफपुरा में एक औरत ने ख़ुदकशी करते हुए अपने आप को रिवॉल्वर से गोलियां मार दी हैं। मैंने फ़ौरन नोटबुक उठाई, टोपी सर पे रखी और मुतल्लिका अमले समेत सरकारी गाड़ी पर रवाना हो गया उस तरफ। गाड़ी हमें सड़क पर खड़ी करनी पड़ी क्योंकि मतलूबा घर तंग गलियों में था। पुरपेट गलियों से गुजरता हुआ अपने अमले के हमरा वहाँ पहुँचा। मोहल्लेदारों का एक हुजूम था। उन्होंने बताया कि अख्तर अली की बीवी नाजिया ने ख़ुदकशी करने की कोशिश की और मोहल्ले वाले जो हैं उसे सरकारी अस्पताल में ले गए। उस वक्त तक एक गोली के बजाय कई गोलियों का लफ्ज़ जो है वो मेरे जहन में सवालात पैदा कर चुका था। कम से कम मेरे लिए ये पहला मौका था कि ख़ुदकशी या इक़दाम ख़ुदकशी करते हुए किसी ने अपने आप को एक गोली के बजाय कई गोलियां मारी हों। मैंने फ़ैसला किया कि अस्पताल जाने से पहले हादसे की जगह को देख लूँ। मुझे ख़दशा था कि इस दौरान घर वाले या मोहल्ले वाले लोग अहम सबूत ज़ाया न कर दें। सबसे पहले मैंने वो कमरा देखा जहाँ मुबैना तौर पर नाजिया ने ख़ुद को गोलियाँ मारी हुई थीं। ये निचले मुतवस्सत तबके का घर था और कुछ ख़वातीन जमा थीं। मैंने एक बुज़ुर्ग खातून से दरियाफ़्त किया कि घर के मर्द कहाँ हैं। वो कहने लगी, मेरा खावंद और बेटा अख्तर अली दोनों सुबह से अपनी दुकान पे गए हैं। मैंने पूछा, वो रिवॉल्वर किधर है जिससे उस खातून ने अपने आप को गोलियां मारी हैं? तो उन मोहतरमा ने इशारे से बताया कि सामने बेड पे पड़ा हुआ है और उस वाक़े के बाद किसी ने उसे हाथ नहीं लगाया। फिर उन खातून ने यह भी बताया कि मेरे बेटे अख्तर अली का लाइसेंसी रिवॉल्वर है, अलमारी में रखा होता था। आज जब नाजिया पे फिर से दौरा पड़ा तो उसने अलमारी से निकाल के इसे और ख़ुद को गोलियां मार ली। तब से किसी ने इसे हाथ नहीं लगाया। मैंने रुमाल से रिवॉल्वर पकड़कर उसकी नाली की बू सूंघी तो बारूद की ताज़ा बू आ रही थी। चैम्बर देखा तो 6 में से 3 गोलियां चली हुई थीं। मैंने रिवॉल्वर कब्ज़े में कर लिया। बिस्तर पर खून के निशानात मौजूद थे। एहतियातन मैंने चादर का खून आलू थोड़ा सा हिस्सा काट के उठा लिया। कमरे में बगौर देखा कि कोई और काबिल ज़िक्र चीज़ नज़र आ जाए। डॉक्टर ने बताया कि मोहतरमा ने अपने पेट में 3 गोलियां मारी हैं और उसकी हालत काफ़ी ख़राब है, लेकिन बचने के इम्कानात काफ़ी रोशन हैं। ताहम अभी तक वो बेहोश हैं और बयान देने के काबिल नहीं है। दूसरे दिन भी नाजिया पूरी तरह होश में नहीं आई थी। तीसरे दिन अस्पताल गया तो मालूम हुआ कि नाजिया को उसके घर वाले ले गए। मुझे हैरत हुई कि इतनी जल्द वो घर वापस जाने के काबिल कैसे हो गई। इस पर डॉक्टर ने बताया कि उसके घर वालों ने हंगामा खड़ा कर दिया कि वो ठीक है, मज़ीद इलाज घर पे ही करवाएंगे और हम ज़बरदस्ती किसी मरीज़ को अस्पताल में नहीं रोक सकते। मैं अस्पताल से सीधा उन लोगों के घर पहुंचा। उसका शौहर भी घर पे मौजूद था। नाजिया की उम्र तकरीबन 27-28 साल थी। चेहरे पे काफ़ी नकाहत और कमज़ोरी थी। शक्ल सूरत से उसे बिलाशुबा हसीन औरत कहा जा सकता था। मैंने नाजिया से पूछा कि बीबी, क्या आप अपना बयान रिकॉर्ड करवाने की हालत में हैं? उसने जवाब दिया, जी हाँ, आप लिखना शुरू कीजिए। फिर उसने बताना शुरू किया कि मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी हूँ। वालिद दर्जी थे, मैट्रिक तक पढ़ी, उसके बाद घर में सीना परोना करने लगी। उस वक्त तक आम सी लड़की थी और मुझे किसी किस्म का कोई जहनी दबाव या जिस्मानी आर्जा लाहक नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला ने शक्ल व सूरत ऐसी दी थी कि मुझे देख के रास्ते चलते लोग रुक जाते थे। दिखने वाले हैरान होते थे कि बरकत दर्जी के घर खुदा पाक ने हूर पैदा कर दी है। और मेरे घर का माहौल बहुत शरीफाना था। पर्दे की पाबंदी थी।
محلے کی عورتیں میرے حسن کے متعلق باتیں کرتی تھیں اور میں خود بھی کئی کئی گھنٹے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے آپ کو تکتی رہتی تھی۔ ایک دفعہ سردیوں میں نہانے کے بعد بال سکھانے چھت پہ گئی، دھوپ میں بیٹھی تھی کہ اچانک مجھے محسوس ہوا جیسے کسی نے میرے پورے جسم پہ قبضہ کر لیا ہو اور میں ہل جل بھی نہیں سکتی۔ بے ہوشی جیسی یہ کیفیت کئی منٹ تک رہی۔ اس کے بعد ہوش آیا تو چارپائی پہ پڑی ہوئی تھی اور گھر والے جو تھے وہ آس پاس کھڑے ہوئے تھے۔ پوچھنے لگے تمہیں کیا ہوا تھا، لیکن مجھے خود سمجھ نہیں آئی کہ میرے ساتھ ہوا کیا تھا۔ ہم سب نے اسے اتفاقیہ واقعہ سمجھ کر بلا دیا۔ پورے 1 مہینے بعد پھر مجھ پر وہی کیفیت طاری ہو گئی، ہاتھ پاؤں اکڑ گئے اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ کچھ لوگوں نے اسے ہسٹریا کہا، کچھ نے کہا کہ لڑکی کو آسیب ہو گیا ہے۔ بڑی بوڑھیوں نے میرے ماں باپ کو مشورہ دیا کہ لڑکی کی جلدی شادی کر دو، ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے بعد اختر علی کے ساتھ جلدی جلدی میری شادی کر دی گئی۔ اختر نے شادی کے بعد ہر طرح سے میرا خیال رکھا، لیکن مہینے میں 1 دفعہ مجھے دورہ ضرور پڑتا تھا اور رفتہ رفتہ مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ دورہ ہمیشہ اماوس کی رات کو پڑتا ہے۔ میرے شوہر نے میرا ہر طرح سے علاج کرایا، تعویذ دھاگے سے بھی مدد لی۔ کسی پیر نے بتایا کہ سمندر پہ لے جا کے اور سر کے سارے بال منڈوا کے انہیں سمندر کی لہروں کی نظر کر دو تو آسیب ختم ہو جائے گا، لیکن تمام ٹونے ٹوٹکے بے اثر رہے۔ ایک دفعہ تو دورے کے دوران میں نے سخت گرم توے پہ اپنے ہاتھ رکھ دیے، ہتھیلیاں جل گئیں، لیکن مجھے ذرا بھر تکلیف کا احساس نہ ہوا۔ میری سانس جلنے کی بو پہ بھاگ کر آئیں تو میرے ہاتھ توے سے ہٹائے۔ یہ کہہ کے نازیہ نے اپنی ہتھیلیاں دکھائیں۔ جلنے کے زخم تو بھر چکے تھے، لیکن جلد اپنی شکل تبدیل کر چکی تھی۔ اور تازہ واقعے کے متعلق نازیہ نے بتایا کہ مجھے کچھ پتہ نہیں، میں نے کب الماری سے ریوالور نکالا اور خود کو گولیاں مار لیں۔ میں نے نازیہ پر جرح کرنے کا آغاز کرتے ہوئے کہا کہ آپ کو کسی اور نے تو گولیاں نہیں ماری، آپ کے اپنے خاوند کے ساتھ تعلقات کیسے تھے؟ کہیں آپ اپنے خاوند کو بچا تو نہیں رہی ہیں کہ گولیاں آپ نے خود ماری ہیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نے خود کو 3 گولیاں مار لیں؟ میں اس سے سوالات کرتا رہا اور اس کی آنکھوں کی حرکات نوٹ کرتا رہا اور غور سے اس کو اور اس کی آنکھوں میں دیکھتا بھی رہا، اس کے حرکات و سکنات کو دیکھتا رہا۔ اچانک مجھے نازیہ کی آنکھوں میں عجیب سی چمک محسوس ہوئی، ساتھ ہی یوں لگا جیسے اس کی نظریں بدل گئی ہوں اور اب اس کے بجائے کوئی اور شخص میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے۔ وہ بستر پر لیٹی ہوئی تھی، میرے دیکھتے ہی دیکھتے اچانک جھٹکا لے کے اور ایک دم سے کھڑی ہو گئی۔ اب اس کی آواز بھی بدل گئی تھی، پہلے وہ بڑے شائستہ لہجے میں بات کر رہی تھی اور اب اس کی آواز میں کرختگی آ گئی تھی اور بہت اکھڑا ہوا لہجہ تھا۔ تو اکھڑے ہوئے لہجے سے اس نے مجھ سے کہا، ایس ایچ او صاحب، آپ کی تفتیش ختم ہوئی کہ نہیں؟ جب میں کہہ رہا ہوں کہ گولیاں میں نے خود ماری ہیں تو پھر آپ کو اس سے کیا؟ یہ بات میرے لیے انتہائی حیران کن تھی کہ ایک عورت جس کے پیٹ کی صرف 3 دن پہلے سرجری ہوئی، وہ جھٹکے سے ایک دم اٹھ کے کھڑی ہو گئی اور اچانک اس کا بات کرنے کا انداز جو ہے وہ مردانہ ہو گیا۔ میں نے سب انسپکٹر چودھری اسلام کی طرف دیکھا، اس کا رنگ بھی زرد پڑ چکا تھا، لیکن گھر والے صورتحال سے خوف زدہ نہیں تھے۔ اس کے شوہر اختر علی نے کہا، بابا جی آ گئے ہیں، سب کلام مجید کا ورد شروع کر دو۔ یہ سن کر گھر کے سب لوگ زیر لب کچھ پڑھنے لگے۔ ادھر میں اور بابا جی ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھ رہے تھے۔ سب انسپکٹر محمد اسلم نے میرے کان میں کہا کہ جناب یہاں سے بھاگ چلیں، یہ تو جنات کا معاملہ ہے۔ میں نے سنا ہے کہ جنوں کو تنگ کیا جائے تو وہ اصل انسان کو چھوڑ کر دوسرے کو چمٹ جاتے ہیں۔ اس عورت نے میرے نائب کے جملے سنے تو قہقہا لگانے لگی اور ان قہقہوں کی آواز میں آج تک نہیں بھول سکتا۔ وہ عجیب اور پراسرار سے اور خوف پیدا کرنے والے قہقہے تھے۔ اب ہم دونوں نے آنکھوں ہی آنکھوں میں فیصلہ کیا کہ تفتیش مکمل ہو چکی ہے، لہٰذا یہاں سے نکل چلو۔ چنانچہ ہم وہاں سے اٹھے۔ نازیہ کا خاوند ہمیں دروازے تک چھوڑنے آیا، کہنے لگا اگر مزید پوچھ گچھ کرنی ہے تو جب جی چاہے آ جائیے گا، یہ آپ کا اپنا گھر ہے۔ میں سیدھا تھانے پہنچا اور تفتیش کی رویداد جو ہے وہ روز نامچے میں لکھی۔ اگلے دن طبی معائنے کی رپورٹ موصول ہو گئی۔ اس کے مطابق پستول پیٹ کے اوپر رکھ کر فائر کیے گئے تھے اور گولیوں کے زخموں کے زاویے سے محسوس ہوتا تھا کہ مضروبہ نے خود کو اپنے آپ کو زخمی کیا ہے اور کسی اور نے اسے زخمی نہیں کیا ہے۔ میری تفتیش مکمل ہو چکی تھی، یہی کہ مضروبہ نے جنون کے حالت میں ہوش و حواس سے بیگانہ ہو کر خود کو گولیاں مار لیں۔ اس کی نیت خودکشی کرنے کی نہیں تھی۔ اس کے بعد میں نے سب انسپکٹر کو بلا کر چھیڑا کہ چودھری صاحب آؤ ذرا مضروبہ کا بیان تو جا کر مکمل کریں۔ یہ سن کر محمد اسلام کا رنگ دوبارہ پیلا پڑ گیا۔ بولا، جناب ڈاکوؤں اور لٹیروں کی گرفتاری کے لیے ساتھ لے چلے، اشتہاریوں کی گرفتاری کے سلسلے میں پولیس مقابلہ کرنے کو تیار ہوں، لیکن خدا را مجھے اس آصف زدہ گھر میں مت بھیجیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور آصف اسے چھوڑ کر مجھے پکڑ لے گا۔ میں نے قہقہا لگایا، تفتیش کی مکمل رپورٹ اس کے سامنے رکھ دی اور بتایا کہ یہ مقدمہ داخلے دفتر کیا جا رہا ہے۔ اس طرح خودکشی کا مقدمہ حل تو ہو گیا، لیکن میں آج تک اس واقعے کو نہیں بھلا سکا
اور یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ اگر اس عورت پر آسیب نہیں تھا تو پھر اس کے ناقابل فہم رویے کے پیچھے محرکات کیا تھے۔ فطرت کے کئی ایسے سربستہ راز ہیں جنہیں ہم ابھی تک سمجھ نہیں سکے۔ اور دوستوں بتائیے گا کہ یہ کہانی آپ لوگوں کو پسند آئی یا نہیں۔ اوکے دوستوں، اللہ حافظ۔